أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بخشش کا میری دوستو سامان ہو گیا جب سے در نبی کا میں مہمان ہو گیا. بخشش کا میری دوستو سامان ہو گیا بخشش کا میری دوستو سامان ہو گیا جب سے در نبی کا میں مہمان ہو گیا. پڑھنے لگا درود میں جب سے حضور پر پڑھنے لگا درود میں جب سے حضور پر ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا جب سے در نبی کا میں مہمان ہو گیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمامی اداب سے گزارش ہے کہ کوئی زبان خاموش نہ رہے, مل کے دودھ پاک کرنے والا پیش کیجیے صلاۃ و سلام علیک یا عظیم دین رسول اللہ وعلا آلک یا نبی اللہ صلاۃ و سلام علیک یا عظیم دین رسول اللہ وعلا آلک و صحابک یا رحمت للعالمین. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن Oh,
الحمد لله رب العالمين
الحمد